बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये देखिए, इमरान खान के बयानिए को नुकसान पहुंचाने की कोशिशों में अरब रुपया पानी की तरह बहाया जा रहा है। पूरे पूरे जलसे में एक एक बंदे को पैसे दे के लाया जा रहा है। सहाफ़ी मुगीस अली ने सबसे पहले ये स्टोरी ब्रेक की। ये खवातीन इस टेंट के नीचे जा रही हैं और जलसे से पहले लाइनों में लगे हुए हैं और कुछ को पैसे और राशन वगैरह दिया जा रहा है। ये देखें आप, मैं आपको मजीद एक वीडियो भी दिखाता हूं जिसमें खुद आपको पता चलेगा कि एक खातून कह रही है कि हाँ हमें पैसे मिल जाएंगे, और एक साहब कह रहे हैं कि आप 1200 खवातीन लेकर आई हैं तो क्या पैसे मिल गए, और वो कहती हैं पैसे मिल जाएंगे। वो भी आपको दिखाता हूं। लेकिन ये आप देख सकते हैं कि लाइन में खवातीन लगी हुई हैं। एक साइड से वो जाते हैं, पैसे लेते हैं, और दूसरी साइड से वो वापस आ जाते हैं। ये आपको मैं दूसरी वीडियो दिखाता हूं। क्या हुआ है बाजी, क्या हुआ है? कोई गल नहीं यार, नहीं आ साडे आप अच्छा 1200 औरतां ले आई हो तुसी, पैसे नहीं लबे? लबन के पैसे तो बना ला वीडियो। तो नाजरीन, ये जो खवातीन पहुंची हुई हैं, वाज़े तौर पे सुना जा सकता है कि वीडियो बनाने वाले ने पूछा कि 1200 खवातीन आप लेकर आई हैं। वो कहती हैं जी। उन्होंने कहा जी पैसे नहीं लबे। उसने कहा जी लबनगे, तू बना ला वीडियो। इस तरीके से इमरान खान को आप कैसे काउंटर करेंगे? आपका मुकाबला जिस जनरेशन से है वो बहुत आगे निकल चुकी है। आप 1990 की सियासत में फंसे हुए हैं, कौम 2023 में आ चुकी है। क्या इस तरह भी बयानिए बनते हैं? क्या इस तरह का क्राउड इकट्ठा करके बड़े जलसे दिखा के आप धांधली के बहाने बना सकेंगे? क्या कौम को नजर नहीं आ रहा? आपको पता है कि क्यों ये किया जा रहा है? ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि जब हम धांधली करें, जब हम डब्बे तब्दील करें, तो लोगों को हम कहें कि देखो यार, उनके तो जलसे भी बड़े बड़े हो रहे थे। देखो ना, नवाज शरीफ ने मीनार पाकिस्तान कितना बड़ा जलसा किया था। देखो ना, जहांगीर तरीन के भी जलसे में लोग आ गए थे। तो इस तरह इनको पंजाब जितवाने की कोशिशें की जा रही हैं। क्या जो लोग ये कर रहे हैं उनकी अक्ल घास चरने गई हुई है? क्या उन्हें नजर नहीं आ रहा कि कौम सब कुछ देख पा रही है? पूरे सोशल मीडिया पे क्रैक डाउन के बावजूद भी कोई ना कोई क्लिप आ जाता है जो इनका सारा कच्चा चट्टा एक्सपोज करके रख देता है। ये आवाज़े खल्क हैं, इसको नकारा खुदा समझें। अवाम जो बोल रही है, गुस्से में आने के बजाय अमल करके देखें। 76 साल आपने अपनी मर्जी की है, मुंह जोर घोड़े की तरह अपनी मर्जी की है। अब जी फलां बंदा आ जाएगा, अब जी मार्शल लॉ डिक्टेटर भुट्टो को बना रहे हैं, अब जी हम मार्शल लॉ लगा रहे हैं, अब जी हमने प्रोजेक्ट नवाज शरीफ लॉन्च कर दिया, सब ठीक हो जाएगा, अब जी बेनजीर आ गई है। जब तक ये प्रोजेक्ट चलते रहेंगे मुल्क नहीं ठीक हो सकता। और अगर मुल्क ठीक करना ही मकसद नहीं है तो फिर तो हमें समझ आता है। अगर वाकई इस मुल्क को तबाह करने का फैसला हो गया है फिर तो समझ आता है। लेकिन अगर किसी ने इस मुल्क को ठीक करना है और इतनी सी भी किसी की ख्वाहिश है तो अवाम की माने बगैर तो नहीं ठीक होगा। आप जरा देखें कि हम कितने बड़े गुलाम बन चुके हैं। ये आपको जो नजर आ रहे हैं मनाजिर मेरे पीछे, ये पुलिस रोक रही है जमात इस्लामी के लोगों को। ये देखें जरा कि इसराइल के खिलाफ एहतजाज करने की इजाजत नहीं है। जी हाँ, पाकिस्तान में नवाज शरीफ के खिलाफ और इसराइल के खिलाफ एहतजाज करने पे पाबंदी लगा दी गई है। ये दोनों पाकिस्तान की रेड लाइन करार दे दिए गए हैं। लेकिन युद्धी एजेंट इमरान खान है। फिर भी जरा इमेजिन करें कि इस तरह के बयानिए बना के ये सोचते हैं कि हम कौम को एक बार फिर बेवकूफ बना लेंगे और कोई ना कोई बयानिया खड़ा हो जाएगा जिस पर हम इलेक्शन में धांधली करके एक टूटा फूटा सा लंगड़ा लूला सेटअप बना के अवाम के सामने मुसल्लत कर देंगे। ये इस बार नहीं होना, इसीलिए कोई बयानिया नहीं बन पा रहा। दूसरी तरफ एक खबर आई है कि एक तो तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी है, उसके नीचे एक झैली सियासी कमेटी है, और ये जो झैली सियासी कमेटी है तहरीक इंसाफ की, उसने खैर मकदम किया है इस बयान का जो खुर्शीद शाह ने दिया है कि हम माफ़ी मांगते हैं जो हमने ये किया है, ये जो 16 माह में हुआ है, हम माफ़ी मांगते हैं, ये उन्होंने कहा है। और इसका तहरीक इंसाफ की झैली कमेटी ने खैर मकदम किया। ज़ाहिर है कि कोर कमेटी का जब अलामिया आएगा तो ज़्यादा बात कंफर्म तब होगी, लेकिन ये बात सामने आई है। और साथ ये कहा गया है कि इलेक्शन के मामलात में और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ अपने बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़े, इस हवाले से इन सारी चीज़ों को अगर आप इकट्ठा कर लें तो तहरीक इंसाफ सियासी कुव्वतों से मिलने के लिए तैयार है, और इसमें मुलाकातें करने के लिए आगे जो है वो शेड्यूल का ऐलान भी किया जाएगा। अगर तो सिर्फ साफ शफाफ इलेक्शन जिसमें तमाम जमातों को हिस्सा लेने की इजाज़त हो,
اگر تو اس پہ بات کرنی ہے کسی سے تو ضرور کریں، لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ آپ پہلے سے طے کر لیں کہ فلاں فلاں آپ نے کرپشن نہیں چھیڑنی، آپ نے نیب کو نہیں چھیڑنا، آپ نے کسی کی جو قتل و غارت ہوئی ہے اس پہ آپ نے کوئی کارروائی نہیں کرنی، آپ نے یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، فورن پالیسی آپ نے جو ہے وہ ان کو بنانے دینی ہے جو 76 سال سے غلط پالیسی بنا رہے ہیں، آپ نے داخلی سطح پہ یہ نہیں کرنا، آپ نے ہیلتھ کارڈ نہیں دینا کیونکہ اس سے نقصان ہوتا ہے پیسوں کا، اور قوم کو کیوں پیسہ دیں، پیسہ تو اداروں کے پاس جانا چاہیے۔ اگر تو ایسی شرائط ہیں تو ایسے اقتدار کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ شرط صرف ایک پہ مذاکرات ہو سکتے ہیں کہ ہر جماعت کہے جی کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور تمام جماعتیں اس میں حصہ لیں۔ اگر اس پر مذاکرات ہوتے ہیں ویل اینڈ گڈ۔ یہ جو کیٹ ہے نا بیچ میں، یہ جو سب کو نچاتی ہے، اس کی گردن میں گھنٹی بالآخر تو باندھنی پڑے گی۔ اگر یہ گھنٹی عوام نے باندھی تو بڑا ہی مشکل اور خطرناک مرحلہ ہوگا، خون خرابے ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ ایران میں انقلاب آ چکا ہے، ہم دیکھ چکے ہیں۔ اس سے پہلے سیاسی جماعتوں کے پاس ایک طریقہ ہوتا ہے، اکٹھی ہو جائیں، مل بیٹھیں اور طے کر لیں کہ بلی کے گلے میں گھنٹی ہم نے باندھنی ہے اور دوبارہ بلی کو دودھ نہیں پینے دینا۔ یہ کام آپ نے کر لیا، ہو سکتا ہے ابھی آپ کی باری نہ آئے، ابھی عمران خان کی آ جائے، ہو سکتا ہے کہ اگلے 5 سال بھی نہ آپ کی باری آئے، لیکن اس کے بعد یہ سیاسی جماعتوں نے بھی چلنا ہے، ملک نے بھی چلنا ہے، سب کی باریاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ ویسے بھی اگر سیاسی جماعتیں غور کریں تو جب بھی کوئی اقتدار میں آیا ہے وہ غیر مقبول ہو جاتا ہے۔ عمران خان کو اگر دوبارہ اقتدار مل جاتا ہے، اس قوم کا آپ کو پتہ ہے ان کو شارٹ ٹرم میموری لاس کا مسئلہ ہے، یہ پہلے سال 2 میں ہی بھول جائیں گے کیونکہ ظاہر ہے مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، مہنگائی بھی ہوگی، ڈالر بھی کنٹرول کرنا پڑے گا، وہ بھی کچھ اوپر جائے گا اور پھر سٹیبل ہوگا، ایکسپورٹس بڑھاتے ٹائم لگ جاتا ہے، تو یہ سارے ریفارمز جو کرنے ہوں گے وہ بھی مشکل ہوں گے، ہڑتالیں ہوں گی، بہت کچھ ہوگا۔ عوام پھر بھول جائیں گے جو یہ ظلم ہوا، عوام پھر سے نعرے لگانا شروع کر دیں گے۔ تو سیاست دان انتظار کرتے ہیں اور بلی کو دوبارہ دودھ پینے کی اجازت نہیں دیتے، تو پھر تو زبردست ہو جائے گا ملک کے لیے۔ لیکن اگر اپنے اپنے ذاتی مفادات کے لیے اب تک ڈٹے ہوئے ہیں، کیونکہ دیکھیں کیسز ختم کروا لیے ہیں سب نے، ختم ہو چکا، نیب کا چیئرمین 5 سال کے لیے آ چکا، کوئی بھی ہٹا نہیں سکتا اس کو، اتنا طاقتور یہ ہوتا ہے۔ جب تک کسی عدالت کے جج کو ہٹانے کا طریقہ فالو نہ کیا جائے، پراپر اس کے اوپر ریفرنس بنے گا، وہ جوڈیشل کونسل میں جائے گا، پھر طرح طرح کے اس کے معاملات چلیں گے، قاضی کو دیکھ لیں، ہٹانے کی کوشش کی تو 2 سال تو وہ کیس لٹکا رہا اور پھر کلین چٹ مل گئی، یعنی کہ کیس ہی نہیں چل سکتا، تو بڑا مشکل ہے۔ تو نیب کا چیئرمین جنہوں نے لگا دی ویسے بھی احتساب اب نہیں ہو سکتا، تو ایسے میں سیاسی جماعتوں کو ہوش ناخن لینے چاہیے۔ جو کچھ نواز شریف و زرداری نے کر دیا ہے وہ شاید اب بہت دور نکل گئے ہیں، لیکن سیاسی جماعتوں میں سمجھدار لوگ موجود ہیں جو عقل سے فیصلے کر سکتے ہیں، جو سارے ہی کرپٹ نہیں ہیں، سارے ہی کرمنل نہیں ہیں، وہ بڑے فیصلے لے سکتے ہیں، وہ بڑے سٹیپس لے سکتے ہیں، اور اگر وہ لیں تو کچھ بہتری آ سکتی ہے، ورنہ زور لگاتے رہیں گے، زور زبردستی کا سسٹم انسٹال اگر تو کرنے میں اول تو کامیاب نہیں ہوں گے، اگر ہو بھی جاتے ہیں یہ سسٹم چلے گا نہیں، انارکی ہوگی، نئی موومنٹس جنم لیں گی، تحریک انصاف تو نہیں بیٹھے گی آرام سے، عوام تو مطمئن نہیں ہوگی، پاکستانی عوام کو تو نواز شریف کی غلامی قبول نہیں ہے، پھر زیادہ انارکی ہوگی، سیاسی عدم استحکام ہوگا، معاشی عدم استحکام ہوگا۔ اس تباہی سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے، ہر ادارہ اپنے ڈومین میں واپس چلا جائے اور ملک کا ماما بننے کی خواہش چھوڑ دے، یہ فیصلے عوام کو کرنے دے کہ اقتدار کس کے پاس جانا ہے اور کس کے پاس نہیں، کیونکہ جس طرح کی پالیسیز چل رہی ہیں اگر حالات یہی رہے تو اسرائیل کا نام لینے پہ یہاں پہ سزائیں باقاعدہ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ابھی احتجاج نہیں کرنے دے رہے، کل کو نام لینے پہ آپ کو سزائیں دینا شروع کر دیں گے، کیونکہ غلامی جب کرتا ہے نا اس کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی، پھر آپ نیچے ہی نیچے جاتے ہیں۔ پاکستان نے غلامی قبول کر لی ہے فی الحال، اور ایک بڑی تبدیلی کے بغیر ہم اس غلامی کے چنگل سے نہیں نکل سکتے، اس کے لیے ریفارمز کی ضرورت ہے، اپنی معیشت کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ تب ہوگی جب عوام کو آپ انکلوڈ کر کے آگے بڑھیں گے اور سسٹم کو لے کے چلیں گے۔ عوام کی 80% تعداد ایک بات کر رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں جی ہم اپنی مرضی کر کے ملک چلا کے دکھائیں گے، آپ نہیں چلا سکتے، یہ صرف خام خیالی ہے آپ کی، ہوش کریں سارے۔ یہ جہانگیر ترین، علیم خان، یہ پرویز خٹک، یہ نواز شریف کو لے آئیں جی، یہ کچھ نہیں کر سکتے، عوام فیصلہ کر چکے ہیں، عوام کو بیوقوف مت سمجھیں، الو کا پٹھا مت سمجھیں، عوام کی اتنی توہین مت کریں، عوام اپنی توہین کا بدلہ لیں گے، فی الحال وہ بیلٹ کے ذریعے لیں گے، لیکن اگر بیلٹ کے ذریعے بنا لینے دیا گیا تو پھر نیکسٹ سٹیپ بڑا خطرناک ہے، ہم آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، شاید آپ کو بات سمجھ آ جائے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔